खुदावंद यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। मुकद्दस लूका की इंजील उसके 2 बाब की 11वीं और 12वीं आयत में यूं लिखा है कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चन्नी में पड़ा हुआ पाओगे। सो द ग्रेट न्यूज़ इज कि आज दाऊद के शहर में एक मुनज्जी पैदा हुआ है। जगह कौन सी है? बैतलहम। देखिए, 2 चीज़ें वाज़िया कर दी गई। खुदा की गाइडेंस, खुदा के मैसेज एग्जैक्ट होते हैं, खुदा की टाइमिंग्स एग्जैक्ट होती हैं, खुदा की इंफॉर्मेशन एग्जैक्ट होती है, उसमें बहाम की कोई गुंजाइश नहीं रहती है। जगह क्या है? दाऊद के शहर में। कौन पैदा हुआ है? दुनिया का निजात दहिंदा। सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि एक बड़ी खबर है और उसका यहाँ पे एक साइन है। और जब हम ग्रीक में इस वर्ड को देखते हैं निशान, तो इसका मतलब यहाँ पे है सुपर नेचुरल। कोई मामूली निशान नहीं है, एक डिवाइन और सुपर नेचुरल निशान जो है वो तुम्हें दिया जा रहा है। निशान क्या है? तुम एक बच्चा को कपड़ा में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। जब हम ये आयत पढ़ते हैं कि तुम्हें एक निशान दिया जाएगा, तो हम एकदम सोचते हैं पता नहीं क्या निशान होगा। महल में पैदा हुआ या हो सकता है किसी बादशाह के घर में पैदा हुआ, लेकिन हमें वहां पे 3 सिंपल निशान दिए गए। नंबर 1, बच्चा। फरिश्ते चरवाहों को ये बता रहे हैं कि खुदा को जब तुम देखने जाओगे तो ही इज फॉर्म ऑफ चाइल्ड, वो बच्चे की सूरत में होगा। याद रखें, खुदा के जो साइंस होते हैं वो हिस्ट्री में या हमारी जिंदगी के वाक़यात में इवेंट्स होते हैं। मैनी इवेंट्स इन योर लाइफ आर द साइंस ऑफ गॉड। बच्चा बैतलहम में पैदा हुआ है, हम क्या समझ रहे हैं ये वाक़या है, लेकिन ये वाक़या नहीं, ये निशान है। बिल्कुल इसी तरह से आपकी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे वाक़यात होते हैं जो खुदा की तरफ से साइन होते हैं। ये करना है, ये नहीं करना, आगे बढ़ना है, ये छोड़ना है। समटाइम्स हम उन्हें इवेंट्स समझते हैं, लेकिन वो निशान होते हैं। हमें ये दुआ करनी चाहिए कि खुदावंद मैं तेरे निशानात को पहचान सकूं, क्योंकि अगर हम खुदा के निशानात को मिस कर देंगे तो हम बहुत कुछ मिस कर देंगे। तो हमारे लिए क्या निशान है? 3 निशान है। नंबर 1, बच्चा। नंबर 2, कपड़े में लिपटा। और नंबर 3, चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। याद रखें, कई दफ़ा खुदा बड़े बड़े फैसलों के लिए, बड़े बड़े इवेंट्स के लिए छोटे छोटे साइन देता है। अब ये कितना बड़ा इवेंट है, निजात दहिंदा पैदा हुआ है, लेकिन उसका साइन कितना सिंपल है। अगर हम साइंस को मिस करते जाएंगे तो हम खुदा को मिस करते जाएंगे। सेकेंडली, हमें बाज़ औक़ात बहुत बड़े बड़े इवेंट्स के बहुत स्मॉल साइंस मिलते हैं। कई दफ़ा खुदा बड़े बड़े फैसलों के लिए छोटे छोटे साइन देता है। अब ये कितनी बड़ी बात है कि दुनिया का निजात दहिंदा पैदा हुआ है, लेकिन उसका निशान कितना छोटा है। बच्चा को कपड़े में लिपटा चरनी में पाओगे। सो फरिश्तों ने उनको बताया कि इस वक्त अगर तुम सराय में जाओगे तो वहाँ पे एक बच्चा तुम्हें मिलेगा, कपड़े में लिपटा हुआ है और चरनी में पड़ा हुआ है। He is the savior of the world। कोई भी देखेगा उस बच्चा को जैसे और भी बच्चे हैं, एक जैसे ही हैं, लेकिन ईमान लाने वाले समझते हैं। और जब हम ईमान की आंखों से देखते हैं और ये जान लेते हैं कि ये कोई आम बच्चा नहीं, बल्कि ही इज सन ऑफ गॉड। सो अपने रोज़मर्रा के हालात में खुदा को सर्च करें। ही इज़ विद यू, ही इज़ वर्किंग विद यू। खुदा सिंपल वे में बात करता है, हमसे सिंपल वफादारियाँ चाहता है। ही इज़ अ सिंपल गॉड। सो फरिश्ते बता रहे हैं कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा हुआ पाओगे। द फर्स्ट साइन इज बेबी। इसका मतलब ये है, फरिश्ते बता रहे हैं निजात दहिंदा पैदा हुआ है, खुदा दुनिया में आया है, लेकिन किस फॉर्म में आया है? सिर्फ इंसान की फॉर्म में नहीं आया, बल्कि बच्चे की फॉर्म में आया है। अगर वो बच्चे की सूरत में ना आता, बल्कि किसी और साइज या एज में आ जाता, तो फिर वो मुकम्मल आदमी ना होता। सो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़िंदगी को वहाँ से शुरू किया जहाँ से हर बच्चा या हर इंसान अपनी ज़िंदगी को शुरू करता है, ताकि वो वहाँ से हर एक शख्स की मदद कर सके। जब वो बच्चे के तौर पर पैदा होता और दुनिया में आता, जब तक उसने दुनिया में रहना है और जो कुछ भी उसने फेस करना है, खुदावंद उसकी हर एरिया में मदद कर सके। सो फरिश्ता ने बड़ा क्लियरली उनको बताया, उन चरवाहों को, कि वो एक खुदा है, डिविनिटी है, लेकिन वो किस फॉर्म में आया है? बच्चे की फॉर्म में। आज हमारी सदी के जो लोग हैं, हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं, वो हमें ये बताना चाह रहे हैं, ही इज़ ओनली मैन, ही इज़ नॉट गॉड। उस वक्त क्या मसला था? वो कहते थे कि मसीह क्या है? वो खुदा है, इंसान नहीं है।
اس وقت یہ ڈیبیٹ چلتی تھی پہلی 4-5 صدیوں میں. اور آج کی جو اینڈ ٹائمز جنریشن ہے، آج کا جو ذہن ہے، وہ ہمیں کیا بتانا چاہ رہا ہے کہ ہی از اے فل مین، ہی از ناٹ اے فل گاڈ، لیکن وہ فل مین اور گاڈ ہے. خدا دنیا کی ہسٹری میں ایک مکمل انسان کے طور پر داخل ہوا تاکہ ساری انسانیت کے لیے نجات بن سکے. اینڈ ہی از دا اونلی سیویئر. دوسرا نشان کہ تم اسے کپڑے میں لپٹا پاؤ گے. آج کا دور ہوتا تو فرشتے نے یہ بتانا تھا اس کو اس کمپنی کے ڈائپرز لگے ہوں گے اور اس کمپنی کا اس کو ٹیگ لگا ہوگا، تمہیں ٹیگ سے پتہ چل جائے گا یسوع مسیح ہے. لیکن بڑا سادہ نشان ہے. کیا بتایا فرشتہ نے؟ کہ تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا ہوا پاؤ گے. اس کا کیا مطلب؟ مقدسہ مریم نے ایک چادر لی ہوگی اور اس میں خداوند یسوع کو لپیٹ کر رکھ دیا، لیکن ایسا نہیں تھا. جیوز میں ابھی بھی پٹی لپیٹی جاتی ہے تاکہ اس کو سردی نہ لگے. پیلسٹائن میں لوگ آج بھی ایسے کرتے ہیں. یہ جو دو نشان ہیں، دوسرا اور تیسرا، کپڑے میں لپٹا ہوا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے، اٹ سپیکس اباؤٹ دا سفرنگ آف کرائسٹ. یہ یسوع مسیح کی مصلوبیت کو ظاہر کرتا ہے. اور نمبر 2، وہ کپڑے میں لپٹا ہوا ہے. دس شوز دا ہیلپ لیس آف کرائسٹ. آج جب وہ پیدا ہوا ہے وہ بالکل ہیلپ لیس ہے. اس کا اینڈ جب ہوگا، جب وہ سلیپ پر ہوگا، تب وہ بالکل ہیلپ لیس ہوگا، جیسا یسایہ 53 باب میں لکھا ہے. سو خداوند نے دنیا میں آنے کے لیے آسان راستہ اختیار نہیں کیا. ہی کیم تھرو اے ڈیفیکلٹ وے، اور یہ زندگی اور قربانی انہوں نے پسند کی. تیسرا اور آخری نشان تم اسے چرنی میں پاؤ گے، حلیمی. دس از دا ہیوملٹی آف کرائسٹ. اس نے اپنے آپ کو انسان بنا دیا، اس نے اپنے آپ کو ہیلپ لیس بنا دیا. وہ شخصیت جس نے انسان کو بنایا، پانیوں کو بنایا، سمندروں کو بنایا، صلیب پر وہ کہتا ہے میں پیاسا ہوں. چرنی میں وہ کیوں پیدا ہوا؟ اس نے اپنے آپ کو حلیم کر دیا. اپنی حلیمی کو وہ شو کر رہے ہیں. فلپیوں 2 باب اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا. سو چرنی کا مطلب کیا ہے؟ چرنی کیا چیز ہوتی ہے؟ جس میں جانوروں کا چارہ ڈالا جاتا ہے، جس چیز کو آج ہم نے چرنی بنا دیا ہے. بائبل کے دور میں چرنی کا ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا، اور نہ ہی کبھی ایسی چرنی ہوتی تھی. یہودیہ میں ایسے نہیں تھا. موسٹلی جو ہسٹری ہمیں بتاتی ہے کہ اس دور میں چرنی جو تھی وہ کیا تھی کہ سرائے کے باہر کی طرف ایک چھوٹی سی کیو سی بنا کے اس کے ارد گرد پتھروں کی لائن لگا دیتے تھے، تو اس کے اندر وہ چارہ ڈالتے تھے جانوروں کے لیے. وہ لکڑی کی چرنی نہیں تھی، بلکہ ایک رف سی جگہ کھود کے ارد گرد پتھر لگا کر وہ بنا دیتے تھے. سو یوسف اور مریم کے لیے رہنے کی کوئی جگہ نہیں تھی. وہ مکمل کھلے آسمان کے نیچے تھے، اور بچے کو انہوں نے کہاں پہ رکھا ہوا تھا؟ اس چرنی کے اوپر، جس کے اوپر جسٹ پتھروں کا تھوڑا سایہ ہے. یہ ببلیکل اس کی تصویر ہے. اور اس کے لیے سرائے میں کوئی جگہ نہ تھی، بلکہ چرنی میں اس کو رکھا ہوا تھا. یہ لکڑی کی بڑی کوئی سجائی ہوئی یا اس پہ بڑی کوئی ڈیکوریشن کی ہوئی چرنی نہیں تھی، بلکہ کچھ جانوروں کے کھانے والی چیزیں، بہت بدبودار گندی جگہ. یسوع مسیح بادشاہ ایسی جگہ پر لیٹا تھا. اور اس کا یہ بھی میسج ہے ہماری زندگیوں کے لیے کہ کسی کی زندگی کیسی کیوں نہ ہو، گندی ہے، تباہ شدہ ہے، بدبودار ہے، کوئی پرابلم ہے اس کی زندگی میں، تو جب یسوع مسیح اس کی زندگی میں آ جاتا ہے تو سب کچھ ختم ہو جاتا ہے. آمین. جب سے پیارا یسوع آیا میرا جیون بدل گیا. ہاللیلویہ. یسوع مسیح باہر ایک اجنبی کے طور پر پیدا ہوا، ایک کھلی جگہ میں، اور اس نے ہر طرح سے ہماری خاطر غربت کو گلے لگا لیا. تو اس کی جو حالت تھی وہ انتہائی غربت والی تھی. جو لوگ غربت کی لائن سے بھی نیچے رہتے ہیں، ان لوگوں کی مانند اس کی حالت تھی. کوئی جگہ نہیں، مسافر ہیں، پیسے پتہ نہیں تھے ان کے پاس، اور وہ لوگوں کے رحم و کرم پر تھے کہ کھانے پینے کے لیے کچھ مل جائے. اس فیملی میں یسوع مسیح پیدا ہوئے جو بالکل ہیلپ لیس حالت میں ہیں. کوئی ان کا فیملی ممبر ہی نہیں ہے، جبکہ وہ اپنے گھر میں گئے ہیں، اپنے لوگوں میں گئے ہیں، بیت الحم میں گئے ہیں. ان کی اپنی فیملی کا بندہ کوئی نہیں ہے، وہ وہاں پہ اکیلے ہیں. اس سارے کرسمس سین میں ہمیں 3 لوگ سفر کرتے نظر آتے ہیں: مقدسہ مریم، مقدس یوسف اور یسوع مسیح. یاد رکھیں میرے عزیزوں، جو لوگ اپنی زندگیوں میں اکیلے سفر کر رہے ہیں، آپ اکیلے نہیں ہیں. یسوع مسیح آپ کے ساتھ ہے. یسوع مسیح آپ کا ہم سفر ہے. اس کے منصوبے آپ کے لیے بہترین منصوبے ہیں. جو کچھ آپ کے پاس نہیں ہے وہ دینے پہ قادر ہے،
وہ لانے پہ قادر ہے، وہ مہیا کرنے والا خدا ہے، وہ فراہم کرنے والا خدا ہے۔ ہم سب سے وہ توقع کرتا ہے کہ ہم خدا پہ بھروسہ رکھیں۔ آپ کے حالات تبدیل ہو جائیں گے، آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ وہ آپ کا نجات دہندہ ہے۔ یسوع مسیح کے بغیر کوئی آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔